توبہ کر لی اور اسی کا نتیجہ تھا یونس علیہ السلام پہلے ہی احتیاط کر کے قوم سے نکل گئے یونس علیہ السلام پہلے ہی احتیاط کر کے نکل گئے چونکہ آپ کو پتہ چل چکا تھا قوم پہ عذاب آنے والا ہے اور قوم نے ان کے پیچھے توبہ کر لی جس کے نتیجے میں اللہ رب العزت نے یونس علیہ السلام کی پکڑ کر لی اور وہ کشتی بھور میں پھنس گئی جو بائبل وغیرہ میں روایتیں آتی پتہ چلتا ہے اور علامہ ابن کثیر نے بھی کچھ باتیں نقل کی ہے بھور میں جب پھنسی تو اس ملہارے نے اس چلانے والے کشتی نے کہا یہاں کوئی نہ کوئی ایسا بندہ بیٹھا ہے جس نے اللہ کی نافرمانی کی جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے نتیجتاً انہوں نے خرہ ڈالا السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈیز کو سرچ کریں جزاک اللہ